پچکے گالوں بے رونق چہروں کے لیے جادو اثر، کمزور جسم کو موٹا اور خوبصورت بنائے، تقویت دل و دماغ، معدہ جگر، عام کمزوری کے لیے طب مشرق کی وہ تحقیق ہے جسے مرد اور خواتین یکساں استعمال کرنے سے جسم کو سمارٹ، تازہ اور چہرے کو باروب و زی وجاہت بنا سکتے ہیں، کیونکہ فربہ کے قیمتی اجزاء عام کمزوری کے لیے بھی لاسانی شفا آور دوا کا درجہ رکھتے ہیں۔ فربہ کے استعمال سے ہزار ہا ماجوس مرد اور خواتین بے پناہ قوت حاصل کر چکے ہیں، اور کچھ عرصہ کے بعد ملنے والے حیرت کا اظہار کرتے ہیں کہ اس قدر کمزور جسم مضبوط اور طاقتور کیسے ہو گیا۔ دراصل فربہ کی یہ خوبی ہے کہ جو قیمتی اور نایاب اجزاء کا مرکب ہے، جب کوئی کمزور اور لاغر مرد یا عورت اسے استعمال کرتی ہے تو دل، دماغ، معدہ، جگر کی نئی اور پرانی کمزوریاں، خواہ وہ کسی بھی وجہ سے ہوں، انہیں دور کرتے ہوئے جسم میں سہروں خون پیدا کرتا ہے، اور جو سال خون بدن کو سمارٹ اور مضبوط بنا دیتا ہے۔ اس کا ایک اور کرشمہ یہ بھی ہے کہ یہ جوڑوں کے درد اور پٹھوں کی کمزوری کے ساتھ ساتھ کیل چھائیاں بھی دور کرتا ہے، تبھی تو فربہ کے استعمال سے چہرہ باروب اور زی وقار دکھائی دیتا ہے اور چہرے پر رونق آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے طبیعت ہر وقت خوش و خرم رہتی ہے اور حافظہ تیز ہو جاتا ہے۔ خواتین کی مخصوص بیماری لکوری اور مردوں کی بیماری جریان اطلاع صورت نزال بھی دور ہو جاتی ہے۔ اگر مرد ہو یا عورت، کسی کے بھی پچکے گال ہوں یا کمزور جسم ہو، تو ان کو موٹا بنانے کے لیے فربہ یونانی کیپسول استعمال کریں۔ فربہ یونانی کیپسول ہیں اور بہت ہی اچھے کیپسول ہیں۔ ان کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک کیپسول صبح ناشتے کے بعد اور ایک کیپسول شام دودھ کے ساتھ استعمال کریں۔ اس کے کھانے سے آپ کا جسم موٹا اور پرسنالٹی اچھی ہو جائے گی۔